अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। तारिक ने किले के अंदर घूम फिर कर दीवार को देखा कि कहीं से दीवार कमजोर हो तो वहां से तोड़ी जाए, लेकिन दीवार मजबूत थी। दीवारों पर धावा बोला गया, लेकिन ऊपर से तीरों और बर्छियों की बारिश ने कई मुसलमानों को जख्मी और शहीद कर दिया। चंद दिन ये तरीका बार बार आजमाया जाता रहा। दीवारों के ऊपर से तीरों और बर्छियों के साथ तानों के तीर भी बरसते थे। ये शदोना नहीं बर्बर, करमूना है। वापस चले जाओ जंगलियों, हमारे हाथों क्यों मरने आए हो? डाकुओ, लुटेरो, हम सोने चांदी के कुछ टुकड़े फेंक देते हैं, उन्हें उठाओ और वापस चले जाओ। काले चेहरों वालों, शिकस्त खाने वाला रेड्रिक मर गया है। मुहसरा तूल पकड़ता गया। बाज मौर्रिखों ने 1 महीना और बाज ने 2 महीने लिखे हैं, और एक रात मुहसरा उठा लिया गया। दीवार पर उंदलुस के फौजी नाचने लगे। वो दुश्नाम तराजी कर रहे थे कि शहर के लोग भी दीवार पर आ गए। मशअलों ने रात को दिन बना दिया था। सारे शहर में जश्न का समा था। आधी रात के बाद लोग दीवारों से उतर गए और घरों में जाकर सो गए। इतने लंबे मुहासरे के थके हुए सिपाही और उनके कमांडर भी सो गए। किले के दरवाजों के ऊपर, बुर्जों में और दरवाजों के पीछे ड्यूटी वाले संतरी जाग रहे थे। 200-250 आदमी किले के बड़े दरवाजे के बाहर आ रुके। उनमें से एक ने बुलंद आवाज से संतरियों को पुकारा। वो उंदलुस की जबान बोल रहा था। कौन हो तुम लोग? संतरियों के कमांडर ने एक बुर्ज से झुक कर पूछा। मैं स्योस्ता का वाली काउंट जूलियन हूं। दरवाजे के बाहर से आवाज बुलंद हुई। मशालें नीचे करो, मुझे पहचानो। काउंट जूलियन के नाम से फौजी अफसर वाकिफ थे और उसे पहचानते भी थे। वो जूलियन ही था। तुम कहां से आए हो? कमांडर ने पूछा। दरवाजा खोलो और हमें पनाह में ले लो, जूलियन ने कहा। ये मेरे मुहाफिज दस्ते के आदमी हैं। मेरे साथ 800 मुहाफिज मारे गए हैं। हम गादलियत की लड़ाई से जिंदा निकले हैं। जंगलों में भटक भटक कर यहाँ पहुंचे हैं। किला मुहासरे में था, इसलिए हम दूर छुपे रहे। आज मुहासरा उठा है और हम पनाह लेने आए हैं। मैं जख्मी हूँ। मेरे मुहाफिजों में से भी 20-25 जख्मी हैं। भूख और थकन ने हमें मुर्दा कर दिया है। दरवाजा खोलो। मर्रखों ने लिखा है कि जूलियन के कपड़ों की हालत और हुलिया बता रहा था कि उसने बहुत मसाइब झेले हैं। उसके साथ जो 200-250 आदमी थे, उनकी हालत भी बहुत बुरी थी। ऊपर से मुतअद्दिद मशलों की रोशनी में देखा गया कि वो जूलियन ही है। आधी रात के बाद का वक्त था। किलादार को जगाने की जरूरत महसूस न की गई। किले का दरवाजा खोल दिया गया। जूलियन 200-250 आदमियों के साथ किले में गया और उसके इशारे पर उसके आदमी संतरियों पर टूट पड़े और सबको हलाक कर डाला। उनमें से बहुत से आदमी दूसरे दरवाजों तक गए। बेशतर इसके कि संतरियों को पता चलता कि ये कौन है। संतरी उनकी तलवारों से कट चुके थे। तमाम दरवाजे खोल दिए गए। किले की फौज मुहासरा उठ जाने की खुशी में शराब पीकर बेहोश पड़ी थी। मुसलमान मुहासरा उठाकर कहीं दूर नहीं गए थे। वो जूलियन के इशारे के इंतजार में करीब ही कहीं बैठ गए और रात की तारीकी ने उन्हें छुपा लिया था। ये जूलियन की स्कीम थी जो उसने तारिक बिन ज़ियाद के साथ बनाई थी। 2 मर्रखों ने लिखा है कि जूलियन के साथ जो 200-250 आदमी थे वो सब यूनानी थे और जूलियन की अपनी फौज के थे। लेकिन दूसरे मर्रखों ने लिखा है कि वो सब मुसलमान थे और उन्होंने अपने लिबास बदल लिए थे। यही सही मालूम होता है क्योंकि जूलियन के साथ अपनी फौज नहीं थी। संतरियों को कत्ल करके और दरवाजे खोलकर जूलियन खुद मशल हाथ में लेकर किले की दीवार पर गया और मशल बुलंद करके दाएं बाएं हिलाने लगा। तारिक बिन ज़ियाद इसी इशारे का मुंतजर था। उसकी फौज तैयार थी। तारिक ने घोड़े को एड़ लगाई तो उसकी फौज सैलाब की तरह किले की तरफ गई और खुले हुए दरवाजों से किले में दाखिल हो गई। किले में हंगामा बर्पा हो गया। किले की फौज बेदार हुई तो उसे पता चला कि वो तो अब कैदी है। मुजाहिदीन का लश्कर किले में दाखिल हो चुका तो किले की फौज के बहुत से अफसरों और सिपाहियों को भाग निकलने का मौका मिल गया। 25-30 मील आगे एक और किलाबंद शहर अलैजिया था। ये शहर खासा बड़ा था, जिसके इर्द गिर्द बड़ी मजबूत शहर पना थी। तमाम का तमाम शहर बड़े ही मजबूत किले जैसा था। एस्ताजिया को इसलिए भी शोहरत हासिल थी कि यह ईसाइयत का मजहबी मरकज था। एक बड़ा गिरजा था और इसके साथ दरसगाह थी। इसके अलावा यहाँ कई और छोटे गिरजे और खानकाहें थीं। ये वो दौर था जब बड़े पादरियों ने ईसाइयत के असल मसलक से हटकर खानकाही निजाम जारी कर रखा था और मजहब में वो मनमानी करते रहे। उन्होंने मजहबी उमूर में तोइफुल मुलूकी चला रखी थी। उन्हें रोकने टोकने की जुर्रत बादशाह भी नहीं करते थे। अवाम पर उन्होंने तकद्दुस तारी कर रखा था। अवाम को उन्होंने बिल्कुल वैसे ही अपनी मुरीदी की जंजीरों में जकड़ रखा था जैसे आजकल पाकिस्तान में पीरों, शाहसाबों और मौलवियों ने लोगों को अपने जाल में ले रखा है। खुद ईसाई तारीख नवीस, वक़ाए निगार और मुबस्सिर लिखते हैं कि पादरियों और राहिबों ने गिरजों और खानकाहों जैसी इबादत गाहों को ऐशो इशरत के अड्डे बना रखा था। वहाँ जिनसियत और शराब का रिवाज था।
इसके बावजूद लोग एशेजा को मुकद्दस शहर समझते थे। तारिक बिन ज़ियाद के लिए अब अगला शहर यही एशेजा था। जूलियन और ओपास ने उसे बता दिया था कि एशेजा ईसाइयों के लिए इतना मुकद्दस शहर है कि इसे आसानी से नहीं लिया जा सकेगा। शहरी भी लड़ेंगे, औरतें भी लड़ेंगी, खा नाखूनों से ही लड़ें। जूलियन तारिक को जो बातें जुबानी बता रहा था वो अमली तौर पर एशेजा में हो रही थीं। दरियाई गावलियत की जंग से भागे हुए उंदलसी फौजी शदोना और करमोना के कलों में पनाह गुज़ीन हुए थे। वहां मुसलमानों का कब्जा हो गया तो वहां से भागे और एशेजा जा पहुंचे। इस शहर में खबरें पहुंच गई थीं कि मुसलमान फतह पर फतह हासिल करते आ रहे हैं। लोगों में खौफ की लहर तो आई, लेकिन उनमें मुकाबले का जज्बा भी पैदा हो गया। उन्हें बताया गया था कि उनके मुल्क पर यह कोई फौज हमलावर नहीं हुई, बल्कि ये एक ऐसे मजहब की यलगार है जो ईसाइयत जैसे सच्चे मजहब को खत्म कर देगा। पिछले महाजों और कलों के भागे हुए उंदलसी फौजी जब एशेजा में दाखिल हुए तो उस शहर के लोगों ने उन्हें रोक रोक कर ताने देने शुरू कर दिए। इन बुज़दिलों को शहर से निकाल दो। ओए बेगैरतो, आओ शदूना और करमूना की बेटियां दुश्मन को दे आए हो। अपनी बेटियों की हम खुद हिफाजत करेंगे। इन बुज़दिलों को जिंदा ना छोड़ना। इनके कपड़े उतार कर इन्हें औरतों के फ्रॉक पहना दो। एशेजा की औरतें लड़ेंगी। ये घरों से बाहर खड़ी औरतों की आवाजें थीं। इन्हें पानी का एक घूंट ना देना। इन्हें प्यासा मरने दो, भूखा मार दो, संसार कर दो। और ऐसे ही बेशुमार ताने थे जो तीरों की तरह उन शिकस्त खुर्दा और भगोड़े फौजियों पर बरस रहे थे। वो तो पनाह लेने आए थे, लेकिन उनके लिए यहां पनाह नहीं थी। और मूना में जो फौजी मुकीम थे वो भी इनसे मुंह नहीं लगाते थे, लेकिन वो आखिर फौजी थे। उन्हें लड़ना था, इसलिए उन्हें खाना पानी दिया गया। उनके अफसरों ने उनसे पूछा कि हमलावरों के लड़ने के तरीके और अंदाज कैसे हैं। इस सवाल का जवाब कोई भी फौजी ना दे सका। किसी ने जवाब दिया तो ये दिया कि कुछ समझ नहीं आई। चंद हजार ने किस तरह 1 लाख से ज्यादा फौज को काट कर रख दिया। शहनशाह रेडरिक भी उनकी चालों को न समझ सके और मारे गए। शाम के बाद शहर के बड़े पादरी ने एक जलसा आम का ऐलान किया था, जिसमें किले की फौज को और भाग कर आने वाले फौजियों को भी बुलाया गया था। शहर के तमाम लोग और फौजी जलसे में आए हुए थे। पादरी ने वाज के अंदाज से तकरीर शुरू कर दी, जिससे लोगों पर मजहब का तकद्दुस तारी हो गया। फिर वो असल बात पर आया, और ये हमला तुम्हारे मुल्क पर नहीं, तुम्हारे मजहब पर है। यह हमला तुम्हारी इज्जत और तुम्हारी गैरत पर है। इस शहर की अहमियत को और इसके तकद्दुस को तुम अच्छी तरह समझते हो। अगर तुमने ये शहर अपने दुश्मन को दे दिया तो समझो कि तुमने कंवारी मरियम को दुश्मन के हवाले कर दिया। समझो कि तुमने सलीब दुश्मन के कदमों में रख दी। यसू मसीह की बादशाही की जड़ें काट दी हैं। समझो कि तुमने अपनी कंवारी बेटियां एक गैर मजहब के आदमियों को दे दी। हमलावर डाकू और कज़ाक हैं, इस्मतों के लुटेरे हैं, गुलामों के ताजिर हैं। तुम्हारी बेटियों के साथ तुम्हें भी ले जाएंगे और गुलामों की तरह तुम्हें अमीरों के हाथ बेच डालेंगे। तुम्हारे इन गिरजों को, खानकाहों और इबादत गाहों को ये हमलावर अस्तबल बनाएंगे। कहो, तुम्हें मंजूर है? नहीं फादर, नहीं। लोगों के हुजूम ने गरज कर जवाब दिया, हम इस शहर की अजमत पर मर मिटेंगे। और अब मैं इन फौजियों से 2-4 बातें करूंगा। बड़े पादरी ने कहा, ये लड़ाई से भाग आए हैं। तुम लोगों ने इन्हें बहुत शर्मसार किया है और ये शर्मसार हुए हैं। लड़ाई से भागना गुनाह है। अगर इन्होंने अब दुश्मन को भगा दिया, इसे तबाह कर दिया, तो उनके पहले गुनाह माफ हो जाएंगे और जो इस मुकद्दस शहर पर अपनी जानें कुर्बान करेंगे वो सीधे बहिश्त में जाएंगे। पादरी ने फौजियों और शहरियों में लड़ने का जज्बा बेदार करने के लिए बड़ी जोशीली और इश्तियाल अंगेज तकरीर की। सुनने वालों ने जोशीले नारे लगाए और क्या फौजी क्या शहरी सब लड़ने मरने के लिए तैयार हो गए। इसके बाद पादरी उस इमारत में गया जहां वो लड़कियां रहती थीं जिन्होंने अपनी जिंदगियां, अपनी जवानियां और अपने पुरशबाब जज्बात मजहब के लिए वक्फ कर दिए थे। मर्रख लिखते हैं कि इनके हुस्न के चर्चे दूर दूर तक होते थे। एक से बढ़कर एक हसीन थी और ये सब सारी उम्र कमारी रहती थी। ये लड़की राहिबा कहलाती थी। उनके साथ पादरी और राहब रहते थे, वो भी सारी उम्र कमारे रहते थे। बड़े पादरी के इन तमाम राहिबाओं को हॉल में इकट्ठा किया गया और उन्हें भी वाज सुनाया गया जो वो जलसा आम में सुना चुका था। मुसलमानों को डाकू, कज़ाक और लुटेरे कहा और ये भी कहा कि हमलावर मुसलमान वहशी और जंगली हैं। वो तुम जैसी हसीन लड़कियों को महमिल और रेशम में लपेट कर नहीं रखेंगे। पादरी ने कहा, तुम्हारे साथ वहशियों जैसा सलूक करके जान से मार देंगे या तुम्हें नीम जान करके साथ ले जाएंगे और सहराओं में रहने वाले कबीलों के सरदारों के हाथ बेच देंगे। हमें इस शहर का या अपनी जाने जाने का गम नहीं, हमें तुम्हारा गम है। तुम उनके हाथ लग गई तो बड़े ही भयानक अंजाम को पहुंचोगी। क्या हम कर्तबा या तोलेता ना चली जाएं फादर? एक नौजवान राहिबा ने पूछा। नहीं, पादरी ने जवाब दिया, तुम्हारे लिए कोई जगह महफूज नहीं।
ایک طریقہ ہے جس سے اس خطرے کو ٹالا جا سکتا ہے یا کمزور کیا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے 5-6 لڑکیوں کی ضرورت ہے، لیکن لڑکیاں ایسی ہوں جو آگے جا کر ڈر نہ جائیں۔ کرنا کیا ہے؟ ایک لڑکی نے پوچھا۔ حملہ آوروں کے سب سے بڑے کمانڈر کو، جس کا نام طارق بن زیاد ہے، قتل کرنا ہے، پادری نے کہا، اور اس کے ساتھ جو 3-4 جرنیل ہیں انہیں بھی قتل کرنا ہے۔ لڑکیوں پر سناٹا طاری ہو گیا، جیسے ہال میں کوئی ذی روح موجود ہی نہیں۔ کام مشکل نہیں، پادری نے کہا، وہ آ رہے ہیں اور وہ اس شہر پر قبضہ کر لیں گے اور وہ تم سب کو اپنے ساتھ رکھ لیں گے۔ یہ بھی سوچ لو کہ ایسا نہیں ہوگا کہ ایک ایک آدمی تم میں سے ایک ایک لڑکی کو اپنے ساتھ رکھ لے گا۔ وہ فوج ہے، لشکر ہے، تم میں سے ہر ایک کی حالت اس خرگوش جیسی ہوگی جو بہت سے بھیڑیوں کے نرغے میں آ جاتا ہے۔ اس انجام کو پہنچنے سے پہلے کیوں نہ تم ان کو راستے میں ختم کر دو۔ تم میں سے کوئی ایک بھی کواری نہیں ہے۔ مسلمانوں کی فوج قرمونہ سے چل کر راستے میں ایک پڑاؤ کرے گی۔ جو لڑکیاں جانا چاہتی ہیں انہیں وہاں پہنچا دیا جائے گا۔ وہ پڑاؤ میں چلی جائیں گی اور کہیں گی کہ ہم طارق بن زیاد کے پاس جانا چاہتی ہیں۔ انہیں کوئی نہیں روکے گا۔ ہر لڑکی کے کپڑوں میں ایک ایک خنجر چھپا ہوا ہوگا۔ طارق بن زیاد ایک لڑکی کو اپنے خیمے میں رکھ لے گا اور باقی لڑکیوں کو اس کے جرنیل لے جائیں گے۔ پھر تم خود سمجھ سکتی ہو کہ خنجر کا وار کس طرح کرنا ہے۔ اس کام کے لیے 5-6 لڑکیوں کی ضرورت ہے۔ کون کون تیار ہے؟ لڑکیوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھنا شروع کر دیا۔ کچھ دیر بعد ایک اور لڑکی اٹھی۔ دونوں نے اس خطرناک مشن پر جانے کے لیے رضامندی کا اظہار کر دیا۔ ان دونوں کے اکسانے پر ایک اور لڑکی تیار ہو گئی۔ 3 ہی کافی ہیں، ان کے فادر نے کہا، میرے ساتھ آؤ۔ وہ انہیں قلعہ دار کے پاس لے گیا جو ایک تجربہ کار جرنیل تھا۔ اس جرنیل نے ان لڑکیوں کو بتانا تھا کہ جس مشن پر انہیں بھیجا جا رہا ہے وہ کس طرح پورا کرنا ہے۔ قرمونہ سے طارق بن زیاد نے اپنی فوج کے ساتھ ایسیجا کی طرف کوچ کیا۔ 25-30 میل فاصلہ مسلمان ایک ہی دن میں طے کر لیا کرتے تھے۔ مسلمانوں کی تیز پیش قدمی اس زمانے میں مشہور تھی۔ مسلمان دنیا کے کسی بھی خطے میں لڑے، وہاں انہوں نے پیش قدمی سے دشمن کو حیران کر دیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی اور سلطان محمود غزنوی کی پیش قدمی کو یورپی تاریخ نویسوں نے دل کھول کر خراج تحسین پیش کیا ہے۔ طارق بن زیاد اپنی فوج سے 25-30 میل فاصلہ ایک دن میں طے کرایا کرتا تھا، لیکن کرمونہ اور ایسیجا کے درمیان اس نے اس خیال سے پڑاؤ کیا کہ ایسیجا پہنچتے ہی شہر کو محاصرے میں لینا اور اس قلعہ بند شہر کو کم سے کم وقت میں لینا تھا۔ مجاہدین کو کم از کم 1 رات آرام دینا ضروری تھا۔ پڑاؤ کیا گیا۔ شام گہری ہو گئی۔ طارق بن زیاد اپنے خیمے میں تھا۔ اسے اطلاع دی گئی کہ ایک اندلسی بوڑھا اسے ملنا چاہتا ہے اور اس کے ساتھ 3 جوان لڑکیاں ہیں۔ طارق نے ان سب کو اندر بلا لیا اور دربان سے کہا کہ ترجمان کو لے آئے۔ دربان کے جانے کے بعد طارق کی نظریں ان لڑکیوں پر رک کے رہ گئیں۔ اس کے چہرے پر ایسا تاثر آ گیا جیسے اس نے اتنی حسین لڑکیاں پہلے کبھی نہ دیکھی ہوں۔ لڑکیاں طارق کو غور سے دیکھ رہی تھیں اور تینوں کے ہونٹوں پر تبسم آ گیا۔ ترجمان آ گیا۔ طارق نے اسے کہا کہ ان سے یہاں آنے کی وجہ پوچھے۔ بوڑھے نے اپنے ملک کی زبان میں وجہ بتائی۔ پھر لڑکیوں نے بھی باری باری کچھ کہا۔ یہ شخص کہتا ہے، ترجمان نے بربر زبان میں طارق کو بتایا، کہ یہ ایسیجا سے قرمونہ کو جا رہا تھا۔ ان لڑکیوں میں سے ایک اس کی بھانجی اور 2 بھتیجیاں ہیں۔ اسے بتایا گیا تھا کہ قرمونہ میں امن و امان ہو گیا ہے اور اب ایسیجا پر حملہ ہوگا اور حملہ آور فوج لڑکیوں کو اٹھا کر لے جائے گی اور صبح کو لڑکیاں مری ہوئی ملیں گی۔ اس ڈر سے یہ تینوں لڑکیوں کو قرمونہ لے جا رہا تھا۔ یہ انہیں میرے پاس کیوں لایا ہے؟ طارق نے پوچھا۔ انہیں بھوک یہاں لے آئی ہے، ترجمان نے جواب دیا۔ یہ شخص کہتا ہے کہ یہ ہمارے آدمیوں سے کھانا مانگ سکتا تھا، لیکن اسے خدشہ محسوس ہوا کہ سپاہی لڑکیوں سے چھیڑ چھاڑ کریں گے۔ اس نے آپ کے پاس آنا بہتر سمجھا اور یہ لڑکیاں آپ کو خراج تحسین پیش کرتی ہیں۔ یہ درمیان والی لڑکی کہتی ہے کہ یہ جرنیل بہت بہادر ہے جس نے ریڈرک کو قتل کر دیا ہے۔ طارق نے دربان کو آواز دی۔ دربان خیمے میں آیا۔ ان چاروں کے لیے خیمے لگواؤ، طارق نے دربان سے کہا، اور ان کے لیے بستر بچھاؤ، انہیں کھانا کھلاؤ، لے جاؤ انہیں۔ ترجمان سے طارق نے کہا، انہیں بتا دو کہ لڑکیاں محفوظ رہیں گی اور یہ صبح سویرے قرمونہ کو روانہ ہو جائیں۔ دربان اور ترجمان انہیں طارق کے خیمے سے لے گئے۔ ایک لڑکی واپس آ گئی اور طارق بن زیاد کے پاس بیٹھ گئی۔ وہ اشاروں میں اسے کہہ رہی تھی کہ وہ رات اس خیمے میں گزارنا چاہتی ہے۔ طارق نے ترجمان کو پھر بلایا کہ لڑکی سے پوچھے کہ یہ کیا چاہتی ہے۔ ترجمان نے پوچھا تو لڑکی نے کہا کہ وہ طارق بن زیاد کے ساتھ کچھ وقت گزارنا چاہتی ہے۔ اسے سمجھاؤ۔ طارق نے ترجمان سے کہا کہ ہم اس مذہب کے پیروکار ہیں جو کسی غیر عورت کو کسی شخص کے ساتھ تنہائی میں ملنے کی اجازت نہیں دیتا۔ اسے سمجھانے کی کوشش کرو کہ میں اس فوج کا سپہ سالار ہی نہیں بلکہ ان کا امام بھی ہوں۔ میں کوئی ایسی حرکت نہیں کر سکتا جس سے دوسرے بھی حوصلہ پا کر کسی غلط راستے پر چل پڑیں۔ لڑکی طارق بن زیاد کے منہ کی طرف حیرت سے دیکھنے لگی۔
وہ طارق سے بہت کچھ کہنا چاہتی تھی، لیکن طارق بن زیاد اس کی اور وہ طارق کی زبان نہیں سمجھتی تھی۔ وہ اتنا تو ضرور سمجھتی ہوگی کہ گناہوں کی کوئی زبان نہیں ہوتی۔ پھر اس شخص نے درمیان میں ایک اور آدمی کو کیوں کھڑا کر لیا ہے جو ایک دوسرے کی ترجمانی کر رہا ہے؟ لڑکی کو ترجمان نے ذہن نشین کرانے کی بہت کوشش کی کہ اس کا سپہ سالار اس کی یہاں موجودگی کو ذرا سا بھی پسند نہیں کرتا اور وہ چلی جائے، لیکن لڑکی اپنی ضد پر قائم رہی۔ اس سے کہو یہاں سے نکل جائے، طارق نے غصیلی آواز میں کہا۔ اگر اس نے میری بات نہ مانی تو میں تینوں لڑکیوں کو یہاں سے نکال دوں گا۔ ترجمان نے لڑکی کو بتایا کہ سپہ سالار بہت غصے میں ہے اور یہاں سے چلی جائے ورنہ سب کو یہاں سے نکال دیا جائے گا۔ لڑکی نے اب اور زیادہ حیرت سے طارق بن زیاد کے چہرے کی طرف دیکھا۔ وہ آہستہ آہستہ طارق کی طرف بڑھی۔ اس نے آگے سے اپنا فراک ذرا سا اٹھا کر دایاں ہاتھ فراک کے نیچے کیا۔ جب یہ ہاتھ باہر آیا تو اس کے ہاتھ میں خنجر تھا۔ لڑکی طارق بن زیاد کے قریب جا کر دو زانو ہو گئی اور خنجر اس کے قدموں میں رکھ دیا۔ طارق نے ترجمان کی طرف دیکھا۔ ترجمان نے لڑکی سے پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ میں نے جو سنا تھا وہ غلط نکلا، لڑکی نے کہا۔ میں نے پہلا آدمی دیکھا ہے جس نے میری جیسی خوبصورت اور نوجوان لڑکی کو ٹھکرا دیا ہے۔ میں اس سالار کو قتل کرنے آئی تھی اور میرے ساتھ جو دو لڑکیاں ہیں وہ بھی اسی مقصد کے لیے آئی ہیں۔ یہ بوڑھا آدمی جو ہمارے ساتھ ہے یہ ہمارا کچھ بھی نہیں لگتا۔ اسے ہمارے سب سے بڑے پادری اور اسیجا کے قلعہ نے بھیجا ہے۔ انہوں نے ہمیں بتایا تھا کہ تم اس طرح مسلمانوں کے سپہ سالار تک پہنچنا اور وہ تمہارے حسن و جوانی کو دیکھ کر تمہیں اپنے خیمے میں رکھ لے گا اور تم موقع دیکھ کر اس کے پہلو میں دل کے مقام پر خنجر گھوم دینا اور اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر اس کی شہرک بھی کاٹ دینا، پھر خیمے سے آرام آرام سے نکل آنا۔ دوسری دو لڑکیوں نے سالاروں کو اسی طرح اپنے حسن و جوانی کے پھندے میں لا کر قتل کرنا تھا۔ اپنے اس سپہ سالار سے کہو کہ مجھے جو سزا دینا چاہتا ہے میں اس کے لیے تیار ہوں، میں اس کو کوئی سزا نہیں دوں گا۔ طارق نے کہا، یہ لڑکی آئی نہیں بلکہ اس کو بھیجا گیا ہے، البتہ جو آدمی نے لایا ہے اسے صبح فجر کی نماز کے بعد قتل کر دیا جائے۔ لڑکی نے جب طارق بن زیاد کا فیصلہ سنا تو وہ کہنے لگی کہ وہ کچھ اور باتیں بتانا چاہتی ہے۔ سپہ سالار شاید حیران ہو رہا ہوگا کہ یہ لڑکی کتنی دلیر ہے جو ایک فاتح فوج کے سب سے بڑے جرنیل کو قتل کرنے آئی ہے۔ لڑکی نے کہا، میں اتنی دلیر بالکل نہیں، میں تو اس زندگی سے اکتا گئی ہوں جو ہمیں مجبوراً گزارنی پڑ رہی ہے۔ میرے مذہب کے لوگ مجھے اور میری ساتھی لڑکیوں کو احترام کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں کیونکہ ہم راہبائیں ہیں اور ہمارے شب و روز عبادت گاہوں میں گزرتے ہیں۔ ہمیں کنواریاں سمجھا جاتا ہے اور یہ بھی کہ ہر راہبہ ساری عمر کنواری رہتی ہے اور تمام راہب بھی ساری عمر کنوارے رہتے ہیں، لیکن نہ تو کوئی راہبہ کنواری ہوتی ہے نہ کوئی راہب۔ ہماری عبادت گاہوں سے ملحق ہماری رہائش گاہیں ہیں، ان رہائش گاہوں میں دن رات بدکاری ہوتی ہے۔ فوج کے بڑے افسر بھی وہاں آتے ہیں، شراب میں بدمست ہو کر ہمارے ساتھ راتیں گزارتے ہیں، لیکن دن کی روشنی میں گرجوں اور دوسری عبادت گاہوں میں واز اور عبادت کے ذریعے لوگوں کو خدا سے ڈرایا جاتا ہے اور یہ تاثر دیا جاتا ہے جیسے راہب، پادری اور راہبائیں آسمان سے اترے ہوئے فرشتے ہوں۔ ان مذہبی پیشواؤں نے تولیتا کے شاہی محل کو بھی اپنے زیر اثر لے رکھا ہے۔ شہنشاہ ریڈرک جیسا جابر اور ظالم بادشاہ بھی کلیسا سے ڈرتا تھا۔ ڈرتا نہیں تھا، طارق بن زیاد نے کہا۔ وہ کلیسا اور مذہبی پیشواؤں کے آگے صرف اس لیے سر جھکا کے رکھتا تھا کہ راہب اسے تم جیسی دلکش راہبائیں پیش کرتے تھے۔ طارق نے ترجمان سے کہا، اس لڑکی کی باتیں دلچسپ ہیں، اسے کہو کہ ہمیں اور باتیں سنائے۔ اسیجا عیسائیوں کا ایک مقدس شہر ہے، لڑکی نے کہا، لیکن عبادت گاہوں میں جو راہبائیں ہیں وہ زیادہ تر یہودیوں کی بیٹیاں ہیں۔ میں بھی یہودی ہوں، میرا باپ تاجر ہے۔ میں 13-14 سال کی تھی جب مجھے زبردستی ایک گرجے میں لے گئے اور راہبہ بنا دیا گیا تھا۔ اپنے ماں باپ، بہن بھائی اور گھر تو مجھ سے چھین ہی لیے گئے تھے، لیکن راہبوں نے مجھے جس سب سے زیادہ قیمتی چیز سے محروم کیا ہے وہ میری دوشیزگی تھی۔ مگر لوگوں نے اپنے دلوں میں میرا احترام پیدا کر لیا کہ میں کنواری راہبہ ہوں۔ میں نے اپنی جو کہانی سنائی ہے یہ ہر راہبہ کی آپ بیتی ہے۔ میں سپہ سالار سے درخواست کرتی ہوں کہ اس شہر کو، جسے عیسائی اپنا مقدس شہر کہتے ہیں، آگ لگا دی جائے اور گناہوں میں ڈوبے ہوئے اس شہر کا نام و نشان مٹا دیا جائے۔ میں مسلمانوں کے سپہ سالار کو اپنے اس جسم کے سوا اور کوئی تحفہ یا انعام نہیں دے سکتی۔ میری خواہش تو یہ ہے کہ میں سپہ سالار کا مذہب قبول کر لیتی ہوں اور مجھ سے یہ شادی کر لے، لیکن میں اپنی اس خواہش کو پورا نہیں ہونے دوں گی کیونکہ میں ایک ناپاک لڑکی ہوں اور سپہ سالار خدا کا پیارا اور بہت ہی بڑی عظمت والا انسان ہے۔ میں یقین کے ساتھ کہتی ہوں کہ فتح تمہاری ہوگی۔ شکست ان بدکاروں کو ہوتی ہے جو مذہب کا لبادہ اوڑھ کر اندر سے گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہوتے ہیں۔ اس لڑکی کو دوسرے خیمے میں لے جاؤ جہاں دوسری لڑکیاں ہیں، طارق نے ترجمان سے کہا، اور ان کے ساتھ جو آدمی آیا ہے اسے یہاں لے آؤ۔ لڑکی چلی گئی اور وہ بوڑھا جو ان لڑکیوں کے ساتھ آیا تھا آ گیا۔ طارق بن زیاد کے خیمے میں داخل ہوا۔ طارق کے ہاتھ میں وہ خنجر تھا جو لڑکی نے اس کی قدموں میں رکھا تھا۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ اسی کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔
हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कीजिएगा। अगली मुलाकात तक के लिए हमारा और आपका अल्लाह निगहबान।